बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान रहम करने वाला। बहनों, भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे चैनल में एक बार फिर खुशामदीद, जहाँ हम इस्लामी तारीख के भूले हुए सफात को जिंदा करते हैं और इन हीरोज को इज्जत देते हैं जो जुल्म के खिलाफ साबित कदम रहे। आज हम एक ऐसे नाम से शुरुआत करते हैं जो मराकश की तारीख में रोशन है। एक ऐसी खातून जिसने कुरान पाक को अपने दिल में और 1000 मर्दों की हिम्मत के अपने रूह में रखा, और फातिमा अल फैरिया हैं। अपने इस इस्लामी चैनल पर हम हर हफ्ता को अपना एक प्रोग्राम मुसलमान ख्वातीन जंगियों के लिए वक्फ करते हैं। इस्लाम की वो गैर मामूली बेटियां जिन्होंने साबित किया कि मैदान जंग सिर्फ मर्दों के लिए मखसूस नहीं है। अरब की सहराओं से लेकर शुमाली अफ्रीका के पहाड़ों तक जब भी अपने लोगों की इज्जत और इस्लाम का वकार दांव पर लगा तो ईमान वाली औरतें उठ खड़ी हुई। वो हमें याद दिलाती हैं कि हकीकी ताकत ईमान से आती है और या कि जुर्रत कोई जिन्स से नहीं जानी जाती। कदीम शहर फेज मोरक्को के मरकज में जहां तक तंग गलियों के दरमियान अजान की आवाज गूंजती है और रवायत की खुशबू हवा के भर देती है। एक शानदार कहानी शुरू होती है। ये एक ऐसी औरत की कहानी है जिसका विजन आने वाली सदियों तक इल्म के दायरे को तश्कील देता रहेगा। इनका नाम फातिमा अल फैरिया था और अगरचे वो 1000 साल से ज्यादा पहले जिंदा थी, लेकिन इनकी विरासत आज भी हिकमत के तलाशियों के लिए रहनुमाई की रोशनी के तौर पर चमक रही है। बहनों, भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, 800 के लगभग कैरवान में पैदा होने वाली फातिमा एक ऐसे घराने में पली बड़ी है जहां ईमान, तालीम, खुशहाली थी। इस खानदान को फेज में हिजरत कर गया तो वो अपने साथ न सिर्फ विरासत के दौलत बल्कि जज्बे और अज़म की दौलत भी ले गई। अपने बहुत से वक्तों के बरअक्स इसने अपनी खुशकिस्मती की ऐश और आराम जाती फायदे के लिए इस्तेमाल नहीं किया। इसकी बजाय इसने अपनी नेमतों को दुनिया के लिए तोहफा में बदल दिया। हिम्मत और दूर अंदेशी के साथ फातिमा अल फैरी ने सन 859 में अल करोइन मस्जिद की बुनियाद रखी, जो इबादतगाह के तौर पर शुरू हुई थी और वो जल्द ही सीखने की एक मुतहर्रिक मरकज की शक्ल इख्तियार कर गई, जिसने इस्लामी दुनिया के उलमा, तुलबा और मतलाशियों को अपनी तरफ मुतवज्जो किया। सदियों के दौरान यह अदारा तरक्की करते रहा, जिसे यूनेस्को और मुअर्रिखीन दुनिया की सबसे कदीम मुसलसल काम करने वाली यूनिवर्सिटी के तौर पर तस्लीम किया करते हैं। फातिमा अल फैरिया का नाम अकेले पत्थरों में नहीं बल्कि इल्म के अजीज रखने वालों के दिलों में नक्श है। वो सिर्फ एक मौसन ही नहीं थी, वो एक अलमरदार थी, एक इस्लामी हैरून थी जो कि सखावत की पूरी इंसानियत के लिए तालीम की राह रोशन की। फातिमा बिन्त मोहम्मद अल फैरी को तारीख में एक खातून के तौर पर याद किया जाता है जो फेज शहर में अल करोइन कम्प्लेक्स के नाम से क्याम से वाबस्ता थी। ये एक ऐसी बुनियाद जो बाद में कुरान वस्ता की इस्लामी दुनिया में सीखने के सबसे अहम मराकज में से एक बन गई। रवायती तौर पर इसकी तारीख 9वीं सदी के अवैल से है और रवायती तौर पर इसकी पैदाइश 800 के आसपास कैरवान के कस्बे में हुई थी, जो अब ट्यूनिस का हिस्सा है। इसका खानदान अल फैरी कबीला एक महाजर बरादरी से तल्लुक रखता था जो 9वीं सदी के इब्तदाई दहाइयों के दौरान फेज में आबाद हुआ। इनके वालिद के बारे में बताया जाता है कि वो एक कामयाब ताजर थे और इनकी मौत पर फातिमा और इसकी बहन मरियम को काफी वसाइल विरासत में मिले जिन्हें उन्होंने खैराती और मजहबी बुनियादों के लिए इस्तेमाल किया। ये स्वाने हयात तफसीलात कारून वस्ता की अरबी तारीख और बाद के मुअर्रिखीन के अदब से अखज की गई है और जब इनकी ये जिंदगी रवायती अकाउंट्स की बुनियाद पर हिस्सा है, जदीद अलूम में इनका खुलासा मुख्तलिफ तरीके से किया गया। फातिमा अल फैरी की मेरास का सबसे पायदार हिस्सा फेज में करून करवाइन
مسجد کی بنیاد کے ساتھ اس کی وابستگی ہے۔ بعد میں مراکشی تاریخی نغاروں کے ذریعے ریکارڈ کی گئی کلاسیکی داستان کے مطابق فاطمہ الفیری نے اپنے والد سے وراثت میں ملنے والی دولت کو شہر کے وسط میں زمین کا ایک اہم پارسل خریدنے کے لیے استعمال کیا، اور ان کی ہدایت پر اس جگہ پر ایک مسجد قائم کی گئی جو عام طور پر 857 سے 859 کے درمیان بنائی گئی تھی، تعمیر کی گئی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس مسجد نے اساتذہ اور طلباء کو اپنی طرف متوجہ کیا، ایک لائبریری تیار کی اور ایک ایسے تعلیمی ادارے کا مرکز بن گئی جس نے بعد کی صدیوں میں ایک مدرسہ کو فرائض سنبھال لیے، اور آخر کار اسے جامعہ القروین کے طور پر تسلیم کیا گیا۔ مسجد اور اس کی لائبریری کو نسل در نسل مسلمان توسیع اور سرپرستی حاصل رہی، اور یہ کمپلیکس شمالی افریقہ میں ایک بڑے علمی مرکز بن گیا جس نے قانون، الہیات، گرامر، طب اور فلکیات کے علماء اور طلباء کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ سیکھنے کی جگہ طور پر سائٹ کا تسلسل ان وجوہات میں سے ایک ہے جس کی وجہ سے جدید حکام اس دنیا میں اعلیٰ تعلیم کے سب سے قدیم مسلسل کام کرنے والے مراکز کے طور پر شناخت کرتے ہیں۔ دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، فاطمہ الفیری کی کامیابیاں اور اس کے اثرات کا پیمانہ اس کے نام سے منسوب ٹھوس کارناموں سے بہتر طور پر سمجھا جاتا ہے۔ انہیں 859 میں فیض میں کراوین مسجد کی بنیاد رکھنے کا سہرا دیا جاتا ہے، ایک ایسا ادارہ جس میں اجتماعی نماز کے لیے جگہ، دستگاہیں اور ایک لائبریری شامل تھی، جس میں آخر کار ایک اہم مخطوطہ کا مجموعہ تھا۔ مسجد سے وابستہ ادارہ رفتہ رفتہ تعلیم کے ایک منظم مرکز میں تبدیل ہوا جس نے مذہبی اور قانونی علوم میں مہارت کی سندیں جاری کی۔ جدید تنظیمیں اور ریکارڈ کروئین کے تعلیمی کام کے طویل تسلسل کو تسلیم کرتے ہیں۔ یونیسکو اور دیگر بین الاقوامی ریکارڈ رکھنے والوں نے اعلیٰ تعلیم کی ابتدائی مسلسل کام کرنے والے اداروں کی بات چیت میں ان کروئین کا حوالہ دیا ہے، اور کمپلیکس سے منسلک لائبریری نے بین الاقوامی توجہ متوجہ کرائی ہے۔ جدید دور میں ان کے مخطوطات اور فن تعمیر کو محفوظ رکھنے کے لیے اس احتیاط سے بحال کیا جاتا ہے، اور مخطوطات کے بقا میں صدیوں سے مسجد اور لائبریری کی بار بار مرمت اور بحالی فیض کی شہری زندگی میں پائیدار ادارہ جاتی موجودگی کو ظاہر کرتی ہے۔ اسی وقت مورخین نے خبردار کیا ہے کہ فاطمہ کی کہانی بنیادی طور پر ان کی بیان کردہ واقعات کے بعد کئی صدیوں پر مشتمل ذرائع سے اخذ کی گئی، اور یہ کہ داستان کی کچھ تفصیلات کو معاصر دستاویزی شواہد سے ثابت کرنا مشکل ہے۔ قرون وسطیٰ کی تاریخی روایات القرطاس بنیاد کو فاطمہ الفیری سے منسوب کرتی ہیں، اور جدید اسکالرشپ ذرائع کی تنقیدی جانچ کے ساتھ مقامی روایت کے احترام میں توازن رکھتی ہیں۔ علماء اور ثقافتی مورخین فاطمہ الفیری کے بارے میں دو تکلیمی سچائیوں پر زور دیتے ہیں۔ ایک طرف ایک لازوال مقبول اور ادارہ جاتی یاد ہے جو ایک ایسی عورت کو جشن مناتی ہے۔ اس کی زندگی کی اختتام کے بارے میں روایتی ذرائع فاطمہ الفیری کی موت کو 9ویں صدی کے آخر میں بتاتے ہیں۔ فیض شہر میں عام طور پر تقریباً 880 کے قریب تاریخ کا حوالہ دیا جاتا ہے۔ صحیح پیدائش اور موت کی تاریخیں غیر یقینی رہتی ہیں، اور عام طور پر عصری رجسٹریوں کے عدم موجودگی میں سرکہ تاریخوں کا طور پر جی جاتی ہیں۔ فیض اس وقت تک ایک قائم اور پھلتا پھولتا شہر مرکزی خاریتی اور علمی بنیادوں کا مرکز رہا ہے۔ فاطمہ الفیری کی تدفین کی جگہ اور ایک الگ مزار کے وجود کا سوال زیادہ پیچیدہ ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، فاطمہ الفیری کی میراث متحد رجسٹروں میں زندہ ہے۔ فیض کے لوگوں اور وسیع تر مسلم دنیا کی بہت سی برادریوں کے لیے وہ مذہبی اور تعلیمی زندگی کو خواتین کی سرپرستی کی ایک متاثر کن مثال ہے۔ جیسا کہ ہم فاطمہ الفیری کی زندگی پر غور کرتے ہیں، ہمیں یاد دلایا جاتا ہے کہ حقیقی عظمت کا اندازہ دولت، طاقت یا شہرت سے نہیں ہوتا، بلکہ ان کے اثرات سے ہوتا ہے۔ القروین کی یونیورسٹی جو اس کی سخاوت سے پیدا ہوئی،
اس کے خواب کی زندہ علامت بنی ہوئی ہے، جہاں سچائی کی متلاشی جوان اور بوڑھے علم کے چشمے سے یقینی پانی پیتے ہیں۔ لہذا آئیے انہیں صرف قدیم ترین یونیورسٹی کے بانی کے طور پر بلکہ اسلامی ابتداء کے ایک روشن مثال کے طور پر یاد رکھیں۔ درحقیقت فاطمہ الفیلیہ کا دنیا کے لیے تحفہ محض ایک امانت نہیں بلکہ ایک لازوال نظریہ تھا کہ علم کو کبھی موت نہیں آنی چاہیے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے، اور کل ہم آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی اگر زندگی رہی اسلامی اسکالر الواقدی کی سوانحیات کو بیان کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک اور حدیث نبوی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔